اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی حمزہ شہباز کی طبیعت ناساز ہو گئی، حمزہ شہباز نے تمام سرگرمیاں منسوخ کر دی ہیں۔ اسی حوالے سے مزید جانتے ہیں ارسلان رفیق بھٹی سے۔ ارسلان رفیق بھٹی، بتائیے گا اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی کو کیا ہو گیا؟ جی، انہیں جو ہے نزلہ زکام اور ہلکا بخار تھا کل گزشتہ شام ہی، لیکن آج صبح جو ہے ان کی طبیعت کچھ تھوڑی سی زیادہ خراب ہو گئی اور بخار جو ہے وہ زیادہ ہو گیا، جس کے بعد ڈاکٹرز نے ان کو جو ہے آج کا دن جو ہے وہ کم از کم آرام کا مشورہ دیا ہے، اور انہوں نے اپنی تمام جو مصروفیات اور اجلاس جو تھا، خاص طور پر جو یوم تخصیص کے حوالے سے ایک اہم اجلاس ہونا تھا، وہ بھی منسوخ کر دیا اور آج وہ اپنے گھر پر ہی جو ہے وہ آرام کر رہے ہیں۔ اس حوالے سے میاں حمزہ شہباز کے قریبی ذرائع کا کہنا ہے کہ کل وہ اپنی معمول کی سرگرمیاں جاری رکھیں گے۔ جی شکریہ ارسلان رفیق بھٹی اپڈیٹ کرنے کے لیے۔